السلام علیکم ڈیئر ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل میرے خواب اور اس کی اسلامی تعبیر۔ آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوئی ہوں جس میں آپ کو بتایا جائے گا کہ خواب میں چاند پہ چلنا کیسا ہے۔ چلیں شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔ اگر صاحب خواب نے دیکھا کہ وہ چاند پہ چل رہا ہے تو دلیل ہے کہ اس کی ماں اس پہ مہربان ہوگی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ اور اگر کوئی سوال کرنا ہو اس ویڈیو کے متعلق یا کسی بھی خواب کی کوئی تعبیر معلوم کرنا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹس میں کر سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ ویڈیو۔ اللہ حافظ۔